میرے بھائیوں وہ حدیث میں آپ کو ورڈ بائی ورڈ پڑھ کے سناتا ہوں جو بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے سورہ التوبہ کی آیت نمبر 118 کے کانٹیکسٹ میں کعب بن مالک کی توبہ کا بیان یہ صحیح بخاری میں باقاعدہ امام بخاری نے باب باندھا اور اس حدیث کا انٹرنیشنل نمبر ہے 4418 اور یہ حدیث مسلم میں بھی ہے 7016 ورڈ بائی ورڈ میں یہ حدیث بیان کروں گا کیونکہ اس کی رکت اسی میں ہے کہ میں اسے لفظ با لفظ بیان کروں آپ اس تکلیف کا احساس کریں جس سے کا بھی انہیں مالک گزرے اور پھر الٹیمیٹلی ان کی توبہ قبول ہوئی اور ایسی توبہ قبول ہوئی کہ قیامت تک قرآن میں ان کی توبہ کا ذکر ہے کہ اللہ نے قبول کی اور اس کی وجہ سے اس سورت کا نام سورہ توبہ ہے جب وہ غزوہ تبوک سے پیچھے رہ گئے یہ ان کا بیٹا ہے عبداللہ وہ اس حدیث کو بیان کرتا ہے امام بخاری نے چند واسطوں سے ان کے بیٹے سے یہ حدیث لی ہے وہ عبداللہ اور اس بیٹے کا ذکر امام بخاری نے کیا کہ جب کاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نابینا ہو, نابی ہو گئے تو ان کے بیٹوں میں سے عبداللہ ہی تھا جو ان کو راستے میں پکڑ کر چلایا کرتا تھا مسجد تک لے جاتا تھا وہ عبداللہ بیان کرتا ہے کہ میں نے اپنے والد کا بن مالک سے ان کے غزوہ تبوک میں شریک نہ ہو سکنے کا واقعہ سنا تو انہوں نے بتایا کہ غزوہ تبوک کے سوا اور کسی غزوہ میں ایسا نہیں ہوا تھا کہ میں رسول اللہ کے ساتھ شریک نہ ہوا ہوں البتہ غزب بدر میں بھی میں شریک نہ ہو سکا لیکن جو لوگ غزب بدر میں شریک نہیں ہو سکے ان کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی قسم کی ناراضگی کا اظہار نہیں فرمایا تھا کیونکہ وہ آپشنل تھا وہ اب ذکر بھی آ رہا ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس موقع پر صرف قریش کے قافلے کی تلاش میں نکلے تھے لیکن راستے میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے کسی پہلی تیاری کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان کو دشمنوں کے ساتھ ٹکروا دیا وہ موزانہ طور پہ ہوا تھا کیونکہ وہ بدر کے لیے نکلے ورنہ تو یہ بھی ساتھ شامل ہوتے میں <applause> لکبا میں رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوا تھا یعنی وہ مدینہ کے لیے جو ہجرت کے لیے جن چند ساتھیوں نے انسار مدینہ نے راہ وار کی تھی ان میں یہ شامل تھے جو نبی اسلام کی زندگی کا ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا ایک آلٹرنیٹو بیس مل گیا تو کہتے ہیں میں اس رات موجود تھا یہ وہی رات ہے جس میں ہم نے مکہ میں اسلام کے لیے عہد کیا تھا اور مجھے تو یہ غزوہ بدر سے بھی زیادہ عزیز ہے اگرچہ بدر کا لوگوں کی زبانوں پر چرچہ زیادہ ہے میرا واقعہ یہ ہے کہ میں اپنی زندگی میں کبھی اتنا قوی اور اتنا صاحب مال نہیں ہوا تھا جتنا غزو تبو کے موقع پر جبکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تبو کے غزوے میں شریک نہ ہو سکا خدا کی قسم اس سے پہلے کبھی میرے پاس دو اونٹ بھی جمع نہیں ہوئے تھے لیکن اس موقع پر میرے پاس دو اونٹ تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی غزبے کے لیے تشریف لے جاتے تو آپ زو معنی الفاظ استعمال کیا کرتے تھے یعنی کوڈ ورڈز جن کے دو معنی بنتے ہیں وہ بخاری مسلم میں آئے کہ نبی علیہ السلام کہتے تھے کل ہم مشرق کی طرف جائیں گے اور صحابہ کہتے ہیں ہم سمجھتے تھے کہ ہم نے مغرب کی طرف جانا ہے تاکہ جو مرافقین ہیں وہ ہماری خبر لیک نہ کر سکیں لیکن غزوہ تبوک وہ موقع تھا کہ گرمی بڑی سخت تھی سفر بہت لمبا تھا ریگستانی سفر تھا اور دشمن کی فوج بھی کثرت سے تھی رومن امپائر سات سو کلو میٹر ریگستانی تمام مشکلات سامنے تھی اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں سے اس کے کے متعلق بہت تفصیل کے ساتھ بتا دیا تھا یعنی یہ ایک مشکل وقت تھا تو حضور نے کھول کے بیان کیا کہ بھائی ادھر ہی جا رہے ہیں یعنی مطلب یہ ہے کہ جو جو یہ نعرے لگاتے ہیں نا کہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے اور ٹکٹ کٹا لے اپنا تاکہ اس کے مطابق پوری طرح تیاری کر لیں چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی سمت بھی نشاندہی کر دی جدر سے آپ کے جانے کا ارادہ تھا مسلمان بھی آپ علیہ السلام کے ساتھ بہت زیادہ تھے اتنے کہ کسی رجسٹر میں سب کے ناموں کا لکھنا بہت مشکل تھا قاب کہتے ہیں کہ کوئی بھی شخص اگر اس غزوے میں شریک نہ ہونا چاہتا تو وہ خیال کر سکتا تھا کہ اس کی غیر حاضری کا کسی کو پتہ نہیں چلے گا سوائے اس کے کہ اس کے متعلق وہی نازب ہو تو حضرت کعب کا کیا عقیدہ تھا کہ نبی الاسلام ان کے صحابہ کے پاس علم غیب نہیں تھا جب تک کہ اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے نہ بتا دے تو باپ ایت ہی کوئی نہیں ہاں آہ. ایتھے میں بولا کہ نہ بولا میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں تیرے باپ ایت ہی کوئی نہیں اور یہ عقیدہ صحابہ کا کہ علم غیب یہ ہے کہ اللہ بتائے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس غزبے کے لیے تشریف لے جا رہے تھے تو پھل پکنے کا زمانہ تھا اور سایہ میں بیٹھ کر لوگ آرام کرتے تھے اچھا دیکھیں اللہ کی حمائش کہ پھل پک کے تیار ہو جائے تو وہ آپ نے ٹائملی اتارنا ہے اگر آپ نے نہیں اتارا تو وہ تو آپ کی پورے سال کی اکانومی اس سے وابستہ ہے اللہ نے این اس ٹائم پہ آزما لیا کہ ٹھیک ہے اب تم نبی کے ساتھ جاؤ اب بعد میں بھی بھوک نظر آ رہی ہے کہتے ہیں لوگ بیٹھ کے نہ چوراہوں پہ یہی باتیں کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تیاریوں میں مصروف تھے اور آپ کے ساتھ مسلمان بھی لیکن میں روزانہ سوچا کرتا تھا کہ کل سے میں بھی تیاری کروں گا وہی جو آج کہتے ہیں جی, کل تو بھی رکھ نہیں ہے بس میرے بچیوں کے ہاتھ پیلے ہو جائے تو میں تو مسجد میں بیٹھا روں گا یہ وہی چیز ہے یہ ہر انسان پہ یہ اسے طول عمل کہتے ہیں لمبی امیدیں لگانا میں روزانہ اسے ٹالتا رہا مجھے اس کا یقین تھا کہ میں تیاری کر لوں گا مجھے آسانیاں میسر تھی یوں ہی وقت گزرتا رہا اور آخر لوگوں نے اپنی تیاریاں بھی مکمل کر لی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو ساتھ لے کر روانہ بھی ہو گئے اس وقت تک میں نے کوئی تیاری نہیں کی تھی اس موقع پر میں نے اپنے دل کو یہی سمجھایا کل یا پرسوں تک تیاری کر لوں گا پھر لشکر سے تیزی سے جا کر مل جاؤں گا کوش کے بعد دوسرے دن بھی میں نے تیاری کے لیے سوچا لیکن کچھ نہ ہو سکی پھر تیسرے دن سوچا اور اس دن بھی کوئی تیاری نہ ہو سکی اور یوں وقت گزرتا گیا اور اسلامی لشکر بہت آگے بڑھ گیا غزبہ میں میرے شرکت کے لیے بات اب دور کی بات ہوگی اور میں یہی ارادہ کرتا رہا کہ یہاں سے چل کر اب ان تک نہیں پہنچ سکوں گا کاش میں نے ایسا کر لیا ہوتا لیکن یہ میرے نصیب میں نہیں تھا اچھا جرم ہو جانے کے بعد آپ یہ کہہ سکتے ہیں میری تقدیر میں یہ لکھا تھا پہلے نہیں آہ, وہ تو پھر اللہ پہ آپ بہتان مان دیں گے نا کہ میں نماز اس لیے نہیں پڑھ رہا کہ اللہ نے میرا مقدر کیا ہے کہ میں اگلی نماز نہ پڑھوں نہ ہاں بعد میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ میری تقدیر میں لکھا تھا کہ میں اتنا بد بخت ہوں کہ میں نماز چھوڑوں گا اور وہ چھوڑوں گا اپنی مرضی سے اللہ نے تو اپنے علم سے فورسی کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف لے جانے کے بعد جب میں باہر نکلتا تو مجھے بڑا دکھ ہوتا اوے اوے کیونکہ یا تو وہ لوگ نظر آتے تھے جن کے چہروں سے نفاق ٹپکتا تھا اب پیچھے رہنے والے تو وہ تھے جو ہے ہی منافقین تھے شکلوں سے ٹھیک <تصفح> ہے یا پھر وہ لوگ تھے جنہیں اللہ نے معذور اور ضعیف قرار دے کر معاف کر دیا تھا وہ سورہ توبہ میں نائنٹی ٹو نمبر آیت میں گزرا ہے نا کہ وہ لوگ پھر رسول اللہ سے اس حال میں واپس ہوتے ہیں کہ ان کی آنکھیں آنسوؤں سے تر ہوتی ہیں کہ نہ حضور انہیں کوئی سواری دے سکتے ہیں غریب لوگ ہیں اور وہ لوگ بھی جو مریض ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے اس حوالے سے چھٹکارا دے دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے بارے میں کسی سے کچھ نہیں پوچھا لیکن جب آپ تبو پر پہنچے تو وہیں ایک مجلس میں آپ نے دریافت کیا کہ کاب نے کیا کیا اب نظروں میں تو تھا نا دی خاص بندے جو ہوتے ہیں وہ نظروں میں تو ہوتے ہیں یعنی یہ تو ایکسپیکٹ ہی نہ کیا جا سکتا کہ مین ٹیم پیچھے رہ جائے تو اس سے نہ لگائے کہ حضرت کا بن چھوٹے بندے نہیں تھے بنو سلمہ کے ایک صاحب نے کہا یارس اللہ اس کے غرور نے اسے آنے نہیں دیا اس پر حضرت معاذ نے جبل بولے تم نے بری بات کہی یارس اللہ خدا کی قسم ہمیں ان کے متعلق خیر کے سوا کچھ معلوم نہیں تو نبی علیہ السلام نے اس کے جواب میں کچھ نہیں فرمایا دیکھیں انہوں نے پوری رپورٹ لی ہے پیچھے سے کہ کیا کچھ ہوتا رہا اب حضور نے کوئی ورڈنگ دی نبی علیہ السلام کو بھی غصہ تھا مالک رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کیا کہ جب مجھے معلوم ہوا کہ نبی علیہ السلام واپس تشریف لا رہے ہیں تو اب مجھ پر فکر سوار ہونے لگی اور میرا ذہن کوئی ایسا جھوٹا بہانہ تلاش کرنے لگا جس سے میں کل آ حضرت کی ناراضگی سے بچ سکوں دیکھیں وہ بھی عام انسان تھے اتنے صحابہ لیکن ہے نفس تو ہر بندے کے ساتھ لگا ہے وہ بھی سوچ رہے ہیں کہ یار چلو میں بانا کر لوں گا کو مجبوری تھی اپنے گھر کے ہر اکل مند آدمی سے اس کے متعلق میں نے مشورہ بھی کی لیکن جب مجھے معلوم ہوا کہ نبی الاسلام مدینہ سے بالکل قریب آ چکے ہیں تو غلط خیالات میرے ذہن سے بالکل نکل گئے اور مجھے یقین ہو گیا کہ اس معاملے میں میں جھوٹ بول کر اپنے آپ کو کسی طرح محفوظ نہیں کر سکتا چنانچہ میں نے سچی بات کہنے کا پختہ ارادہ کر لیا صبح کے وقت آ حضرت جب تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی سفر سے واپس آتے تھے تو آپ کی یہ مبارک عادت تھی کہ پہلے مسجد میں تشریف لے جا کر دو رکت نوافل پڑھتے پھر لوگوں کے ساتھ مجلس میں بیٹھتے جب آپ اس عمل سے فارغ ہو چکے تو آپ کی خدمت میں لوگ آنے لگے جو غزوہ میں شریک نہیں ہوئے تھے اور قسم کھا کھا کر اپنے عذر بیان کرنے لگے اور ایسے لوگوں کی تعداد اسی کے قریب تھی یعنی ایٹی لوگ ایسے تھے جو جھوٹے معنے لگا رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ظاہر کو قبول فرما لیا اور ان سے دوبارہ سے عہد بھی لے لیا ان کے لیے دعائے مغفرت بھی کی دیکھو جی آپ لوگ تو کہتے ہیں کہ بزرگ دعا کر دے حضور نے بھی دعائے مغفرت کر دی ہے لیکن اللہ نے کراس پیر دیا ہاں یہ ذہن میں رکھیں آپ نے بانا بھی قبول کر لیا دوبارہ سے بیعت بھی کر لی چلو تجدید عہد بھی ہو گیا جی اگر بیعت ٹوٹ گئی دوبارہ ہو گئی اور دعا بھی کر دی اور ان کے باطن کو اللہ کے سپرد کر دی کیا بات ہے یہ میرے نبی کا ہی جگرہ جی شکلوں سے بھی پہچان لیا ہے صحابہ اگر پہچان ہے تو باطن کا معاملہ اللہ جانے اس کے بندے جانے اس کے بعد میں حاضر ہوا میں نے سلام کیا تو آپ علیہ السلام مسکرائے آپ کی مسکراہٹ میں ناراضگی تھی آپ نے فرمایا آؤ میں چند قدم چل کر آپ کے سامنے بیٹھ گیا آپ نے مجھ سے دریافت کیا کہ تم غزوہ میں کیوں شریک نہیں ہوئے کیا تم نے کوئی سواری نہیں خریدی تھی میں نے عرض کیا میرے پاس سواری موجود تھی اللہ کی قسم اگر میں آپ کے سوا کسی دنیا دار شخص کے سامنے آج بیٹھا ہوتا تو کوئی نہ کوئی بہانہ کر لیتا اور اس کی ناراضگی سے بچ جاتا مجھے خوبصورتی کے ساتھ گفتگو کا سلیقہ بھی معلوم ہے لیکن اللہ کی قسم مجھے یقین ہے کہ اگر آج میں آپ کے سامنے کوئی جھوٹا بہانہ کر بھی دوں اور آپ راضی بھی ہو جائیں تو بہت جلد اللہ تعالیٰ آپ کو مجھ سے ناراض کر دے گا کیونکہ میں بظاہر تو بہانہ کروں گا لیکن اللہ تو وہی کے ذریعے آپ کو بتا دے گا یہ جھوٹ بول رہا ہے اس کی بجائے اگر میں آپ سے سچی بات کروں تو یقیناً آپ کو میری طرف سے ناراضگی تو ہوگی لیکن اللہ سے مجھے امید ہے کہ وہ مجھے معاف کر دے گا خدا کی قسم مجھے کوئی عذر نہیں تھا اللہ کی قسم اس وقت سے پہلے میں کبھی اتنا آسودہ حال نہیں تھا اور پھر بھی میں آپ کے ساتھ شریک نہ ہو سکا نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس نے سچی بات بتا دی اچھا اب جاؤ یہاں تک کہ اللہ تمہارے بارے میں خود ہی کوئی فیصلہ کرے میں اٹھ گیا اور میرے پیچھے بنو سلمہ کے کچھ لوگ بھی دوڑے آئے اور مجھ سے کہنے لگے اللہ کی قسم ہمیں تمہارے متعلق یہ معلوم نہیں تھا کہ اس سے پہلے تم نے کوئی گناہ کیا ہو تم نے تو بڑی غلطی کی آپ علیہ السلام کے سامنے ویسے ہی کوئی بہانہ کر دیتے جیسا کہ دوسرے لوگوں نے کیا تمہارے گناہ کے لیے نبی علیہ السلام کا استغفار ہی کافی ہو جاتا وہی جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی عمد سے لیکن سرکار یہ کعب بن مالک تھے ان کو پتا تھا اور مشورہ دینے والے بھی صاف ہیں دیکھو کیا مشورہ دے رہے ہیں کہ کو بہانہ کر لینا سی حضور نے دعا کرنی تھی منٹیلٹی اس زمانے میں بھی اس طرح تھی یہ نہ سمجھیں آج کے لوگ ہی کہتے ہیں اس زمانے میں بھی ڈیلے مسلمان تو تھے تو حضور نے دلی دعا کر دینی تھی تو تو نے تو یہ کام اللہ کی قسم ان لوگوں نے مجھے اتنی ملامت کی کہ مجھے خیال آیا کہ واپس جا کر کوئی جھوٹا بھانا کاری آؤ اندازہ کرو ایڈا اور آنے جناب اور آنو کیتا کہ چلو ٹھیک ہے میں ان جا کے بھانا کر لوں پھر میں نے ان سے پوچھا کیا میرے علاوہ کسی اور نے بھی کوئی ایسا عذر بیان کیا ہے تو انہوں نے بتایا کہ ہاں دو حضرات اور ہیں جنہوں نے معذرت کی جس طرح تم نے کی اور انہیں بھی وہی جواب ملا جو تمہیں ملا میں نے پوچھا وہ کون ہے تو انہوں نے بتایا کہ مرارہ بن ربی اور ہلال بن امیہ رضی اللہ عنہما ان دو ایسے صحابہ کا نام انہوں نے لے دیا جو سالے تھے اور اصحاب بدر بھی تھے ان کا طرز عمل میرے لیے نمونہ بن انہوں نے کہا اگر یہ دو بدری صحابی بھی ان کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوا ہے نا تو میں اچھے لوگوں کی فہرست میں اب شامل ہو جاؤں میں اب پکا ہوں ان کا طرز عمل میرے لیے نمونہ بن گیا چنانچہ انہوں نے جب ان بزرگوں کا نام لیا تو میں اپنے گھر چلا آیا علیہ السلام نے لوگوں کو ہم سے بات چیت کرنے سے ممانعت کر دی لو جی سوشل بائی کارٹ ہو گیا بہت, بہت, بہت سے لوگ جو غزوے میں شریک نہیں ہوئے تھے ان میں سے صرف ہم تین تھے لوگ ہم سے الگ رہنے لگے اور سب لوگ بدل گئے ایسا نظر آتا تھا کہ ہم سے ساری دنیا بدل گئی ہے ہمارا اس سے کوئی واسطہ ہی نہیں پچاس دن تک ہم اسی حال میں رہے میرے دو ساتھیوں نے تو اپنے گھروں سے نکلنا ہی چھوڑ دیا ہر وقت روتے رہتے تھے لیکن میرے اندر ہمت تھی میں باہر نکلتا تھا مسلمانوں کے ساتھ نماز میں بھی شریک ہوتا تھا اور بازاروں میں بھی گھومتا تھا لیکن کوئی شخص مجھ سے بولتا نہیں تھا میں نبی علیہ السلام کی خدمت میں بھی حاضر ہوتا آپ کو سلام بھی کرتا جب آپ نماز کے بعد مجلس میں بیٹھتے تو میں اس کی جستجو میں لگا رہتا کہ دیکھوں سلام کا جواب دیتے ہیں یا نہیں اور میری نظر حضور کے ہونٹوں کی طرف ہوتی کہ جواب میں ہلیں یا نہیں کرکھیوں سے دیکھتے رہتے آپ حضور جواب بھی نہیں دے رہے پھر میں کوشش کرتا کہ آپ کے قریب ہی نماز پڑھوں اور میں آپ کو کنکھیوں سے دیکھتا رہتا ہے ایسے کر کے جب میں اپنی نماز میں مشغول ہو جاتا تو رسول اللہ میری طرف دیکھتے لیکن جو ہی میں آپ کی طرف دیکھتا تو آپ رخے انور پھیل لیتے ہے حضور کو بھی تو محبت تھی اپنے صاحب کے ساتھ حضور دیکھتے تھے وہ جب یعنی اپنی ناراضگی کا اظہار وہ اگر نماز میں بھی حضور کی طرف دیکھتے ہیں تو حضور چیرے انور پھیر لیتے تو میں ایک دن ابو قطعہ کے باغ کی دیوار پر چڑھ گیا وہ میرے چچا زاد بھائی تھے اور مجھے ان سے بہت گہرا تعلق تھا میں نے انہیں سلام کیا لیکن اللہ کی قسم انہوں نے بھی میرے سلام کا جواب نہیں دیا میں نے کہا ابو کتادہ تمہیں اللہ کی قسم کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ اور اس کا رسول سے مجھے کتنی محبت ہے انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا میں نے دوبارہ ان سے یہی سوال کیا اللہ کی قسم دے کر پوچھا لیکن وہ پھر بھی خاموش رہے میں نے پھر اللہ کا واسطہ دے کر ان سے سوال کیا اس مرتبہ انہوں نے صرف اتنا کہا اللہ اور اس کا رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں دیکھیں نہیں اس بات کے جواب انہوں نے کہا بھائی اللہ کے نبی نے منع کیا اب بھائی کاٹ ہے تیرا اللہ اس پر میرے آنسو پھوٹ پڑے میں واپس چلایا اور دیوار پر چڑھ کر نیچے باہر اترا پھر وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن مدینہ کے بازار میں جا رہا تھا کہ شام کا ایک خیار جو کہ غلہ بیچنے مدینہ آیا تھا پوچھ رہا تھا کاف بن مالک کہاں رہتے ہیں لوگوں نے میری طرف اشارہ کیا وہ میرے پاس آیا اور غسان جو بادشاہ تھا رومن امپائر کا اس کا ایک خط مجھے دیا وہ جو اس کا ایک سمجھ لے چھوٹی چھوٹی جو امپائر کے اندر بنی ہوئی تھی ان میں سے ایک کا وہ گورنر تھا اس خط میں لکھا تھا کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ تمہارے صاحب یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمہارے ساتھ زیادتی کی ہے نعوذ باللہ اللہ نے تمہیں کوئی ذلیل ہونے کے لیے پیدا تو نہیں کیا کہ تمہارا حق ضائع کیا جائے تم ہمارے پاس آ جاؤ ہم تمہارے ساتھ بہتر سلوک کریں گے یعنی دشمن کی فوج کے ہیڈ کی طرف سے خط آیا جب میں نے یہ خط پڑھا تو میں نے کہا کہ ایک اور امتحان آ گیا اچھا جی سرکار ایک خط کسی اور کو لایا کہ جی دی اے دیکھ لو یا رسول اللہ منو تے بڑی آفر جے لوگ دنیا دار لو ہی کرتے ہیں نا جی مجھے فلاں جگہ سے آفر ہو رہی ہے لیکن جو اہل ایمان ہے وہ تو کہتے ہیں کہ یار میں اس لیول پہ گر گیا کہ اب کافر بھی مجھے بلا رہے ہیں انہوں نے یہ چونکہ مومن تھے نا میں نے اس خط کو تندور میں جلا دیا ان پچاس دنوں میں سے جب چالیس دن گزر گئے تو نبی السلام کا ایلچی میرے پاس آیا اور اس نے کہا کہ رسول اللہ نے حکم دیا ہے کہ اپنی بیوی کے قریب نہ جاؤ میں نے پوچھا میں اسے طلاق دے دوں یا پھر مجھے کیا کرنا ہے تو انہوں نے کہا نہیں طلاق نہیں دینی صرف جدا ہو جاؤ میرے دونوں ساتھیوں کو جنہوں نے میری طرح معذرت کی تھی یہی حکم ملا میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ اپنے میکے چلی جاؤ اس وقت تک وہیں رہو جب تک کہ اللہ تعالیٰ اس معاملے کا کوئی فیصلہ نہ کر دے کاب کہتے ہیں کہ حلال بن عمیہ کی بیوی رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور آج کے رسول اللہ وہ تو بہت بوڑھے اور کمزور ہیں ان کے پاس کوئی خادم بھی نہیں کیا اگر میں ان کی خدمت کر دیا کروں تو آپ ناپسند تو نہیں فرمائیں بیوی بی دیکھو جی بیوی بی خامد کو کچھ سمجھ نہیں رہی رسول اللہ سے جا کے پوچھ رہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم تو نبی اسلام نے فرمایا صرف وہ تم سے صحبت نہ کریں انہوں نے عرض کیا اللہ کی قسم وہ تو کسی چیز کے لیے حرکت ہی نہیں کر رہے جب سے آپ ان سے ناراض ہوئے ہیں وہ دن اور آج کا دن ان کے آنسو تھمنے میں نہیں آتے میرے گھر کے بعض لوگوں نے کہا کہ جس طرح حلال بن امیہ کی بیوی بی بی نے ان کے لیے اجازت لے لی تو آپ بھی جا کے اجازت لے لیں اب دیکھیں لوگ مشورے دے رہے ہیں میں نے کہا خدا کی قسم میں اس کے لیے رسول اللہ سے اجازت نہیں لوں گا میں جوان ہوں معلوم نہیں جب اجازت لینے جاؤں تو حضور کیا فرما دے ان کو یہ بھی خطرہ تھا کہ میں یہ جاؤں تو یہ نہ ہو کہ حضور اور ناراض ہو جائے اگر کوئی چانس بھی ہے نا بچنے کے تو وہ بھی ختم ہو جائے دیکھیں نہیں جی, کتنا گاڈ ہے جی اللہ اس طرح دس دن اور گزر گئے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بات جیت کرنے کی ممانعت فرمائی تھی اس کو پچاس دن پورے ہو گئے پچاسویں رات کی صبح کو جب میں فجر کی نماز پڑھ چکا اور اپنے گھر کی چھت پر بیٹھا ہوا تھا اس طرح جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا وہ ہم آیت پڑھ چکے ہیں سورہ توبہ کی آیت نمبر ایک سو اٹھارہ جس میں تھا نا کہ زمین بست کے باوجود تنگ ہو گئی اور ان کا دم گھٹنے والا تھا میرا دم گھٹ رہا تھا زمین اپنی تمام کے باوجود میرے لیے تنگ ہوتی جا رہی تھی میں نے ایک پکارنے والے کی پکار سنی جو سلع کی پہاڑی پر چڑھ کر بلند آواز سے کہہ رہا تھا اے کابن مالک تمہیں بشارت ہو اے کعب بن مالک تمہیں بشارت ہو انہوں نے بیان کیا کہ یہ سنتے ہی میں سجدے میں گر پڑا اور مجھے یقین ہو گیا کہ اب اللہ کی طرف سے فراخی ہو جائے گی فجر کی نماز کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کی بارگاہ میں ہماری توبہ کی قبولیت کا اعلان کر دیا لوگ میرے پاس بشارت دینے کے لیے آنے لگے اور میرے دو ساتھیوں کو بھی جا کر بشارت دی ایک صاحب زبیر بن عوام اپنا گھوڑا دوڑاتے ہوئے آئے ادھر قبیلہ اسلم کے ایک صحابی نے پہاڑی پر چڑھ کر آواز دی اور وہ آواز گھوڑے سے زیادہ تیز تھی جن صحابی نے پہاڑی سے آواز دی تھی جب وہ میرے پاس بشارت دینے آئے تو میں نے اپنے دونوں کپڑے اتار کر بشارت کی خوشی میں انہیں دے دیے اللہ کی قسم اس وقت ان دو کپڑوں کے سوا دینے کے لیے میرے پاس اور کچھ نہ تھا پھر میں نے ابو کتادہ سے دو کپڑے ادھارے مانگے اور رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوا جوگ در جوگ لوگ مجھ سے ملاقات کرتے جا رہے تھے اور مجھے توبہ کی قبولیت پر بشارت دیتے جا رہے تھے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کی قبولیت مبارک ہو کاب رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں کہ آخر میں مسجد میں داخل ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف رکھتے تھے چاروں طرف صحابہ کا مجمع تھا طلحہ بن عبید اللہ دوڑ کر میری طرف آئے اور مجھ سے مصافہ کیا اور مبارکباد دی اللہ کی قسم وہاں موجود مہاجرین میں سے کوئی شخص بھی میرے آنے پر کھڑا نہ ہوا طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ احسان میں کبھی نہیں بھولوں گا کہ انہوں نے کھڑے ہو کر میرا استقبال کیا جب میں نے رسول اللہ کو سلام کیا تو آپ علیہ السلام کا چہرہ مبارک خوشی اور مسرت سے دمک اٹھا اس مبارک دن کے لیے تمہیں بشارت ہو اس مبارک دن کے لیے تمہیں بشارت ہو جو تمہاری عمر کا سب سے مبارک دن ہے واقعی جی اس سے بڑی کوئی مبارک بات نہیں ہو سکتی کسی شخص کے لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کی اناؤسمنٹ کرتے اور پھر قیامت تک قرآن میں وہ آیات پڑھی جائیں انہوں نے بیان کیا کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ بشارت آپ کی طرف سے ہے یا اللہ کی طرف سے فرمایا نہیں اللہ کی طرف سے اور نبی علیہ السلام جب کسی بات پر خوش ہوتے تو چہرہ مبارک روشن ہو جاتا تھا ایسے جیسے چاند کا ٹکڑا ہو آپ کی مسررت ہم چہرہ مبارک سے سمجھ جاتے تھے پھر جب میں آپ کے سامنے بیٹھ گیا تو عرض کیا یا رسول اللہ اپنی توبہ کی قبولیت کی خوشی میں میں اپنا مال اللہ اور اس کے رسول کی رام میں صدقہ کر دوں آپ نے فرمایا لیکن کچھ مال اپنے پاس رکھ لو یہ زیادہ بہتر ہے میں نے عرض کیا کہ پھر میں خیبر کا حصہ اپنے پاس رکھ لیتا ہوں پھر میں نے عرض کیا یا رسول اللہ اللہ نے مجھے سچ بولنے کی وجہ سے نجات دی اب میں اپنی توبہ کی قبولیت کی خوشی میں آپ سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ جب تک زندہ رہوں گا سچ کے سوا کوئی بات زبان پر نہیں لاؤں گا بس اللہ کی قسم جب سے میں نے رسول اللہ کے سامنے یہ عید کیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں کسی ایسے مسلمان کو نہیں جانتا کہ جسے اللہ نے سچ بولنے کی وجہ سے اتنا نوازا ہو جتنی نواز شات مجھ پر کی سچ بولنے کی وجہ سے جب سے میں نے نبی السلام کے سامنے یہ عہد کیا پھر آج تک میں نے کبھی جھوٹ بولنے کا ارادہ بھی نہیں کیا اور مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ باقی زندگی بھی مجھے اس سے محفوظ رکھے گا اور اللہ نے اپنے رسول پر آیت نازل کی اور وہی آیت نمبر ایک سو اٹھارہ اور ایک سو انیس نمبر یقیناً اللہ تعالیٰ نے نبی معاجرین و, و انصار کی توبہ قبول کی اور پھر وقن و مأصادقین تک خدا کی قسم اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسلام کے لیے ہدایت کے بعد میری نظر میں رسول اللہ کے سامنے سچ بولنے سے بڑھ کر اللہ کا مجھ پر کوئی اور انعام نہیں ہوا کہ میں نے جھوٹ نہیں بولا اور اس طرح اپنے آپ کو ہلاکت سے بچا لیا جیسا کہ جھوٹ بولنے والے ہلاک ہوئے نزول وئی کے زمانے میں جھوٹ بولنے والوں پر اللہ تعالیٰ نے اتنی شدید وعید فرمائی جتنی شدید وعید کسی اور کے لیے نہیں تھی اور وہ سورہ التوبہ کی عیت نمبر اور وہ سورہ التوبہ کی عید نمبر 96 کا انہوں نے پھر یہاں پہ حوالہ دیا کہ ان قریب جب تم اے نبی واپس جاؤ گے تو یہ جھوٹے بہانے کریں گے اور اگر تم ان سے راضی بھی ہو جاؤ اللہ تعالیٰ ان سے راضی نہیں ہوگا تو کہتے ہیں کہ چنانچہ ہم تین ان لوگوں کے معاملے سے جدا رہے جنہوں نے رسول اللہ کے سامنے جھوٹی قسمیں کھائی تھیں اور آپ نے ان کی بات مان بھی لی تھی اور ان سے بیعت بھی لے لی اور ان کے لیے دعائیں مغفرت بھی کی ہمارا معاملہ رسول اللہ نے چھوڑ دیا اور اللہ نے خود اس کا فیصلہ کیا اور پھر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی جو ہم نے یہ پڑھی سورہ التوبہ کی آیت نمبر ایک سو اٹھارہ وَعَلَى آل حَتَّى إِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضِ بِمَا رَحُبَتْ وَضَاقَتْ عَلَيْهِمْ أَنفُسُهُمْ وَظَنُّوا أَلَّا مَلْجَأَ مِنَ اللَّهِ إِلَّا إِلَيْهِ ثُمَّ تَابَ عَلَيْهِمْ لِيَتُوبُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمِ